बिल्कुल नाज़रीन, इस वक्त मैं लाहौर में मौजूद हूँ और चंद्राय गांव में मौजूद हूँ। यहाँ पर साजिद महमूद रहमानी सर MP यहाँ पर तशरीफ लाए हुए। उफान अली भट्टी साहब है जो कि MLA के इलेक्शन लड़ रहे हैं और उनका इंतखाबी निशान क्रेन है। और हमारे साथ कुछ दोस्त खड़े हुए, हम उनसे पूछेंगे ये जो बंदा आपको नजर आ रहा है उस्मान भट्टी साहब है और इन्होंने ये सारे इंतजाम किए। यहाँ पर जो दुनिया आपको नजर आ रही है और इनके इंतजाम है, हम इनसे पूछेंगे कि आपने महंगाई तो इस कदर आसमानों को छूती जा रही है, तो अब वोट जो इमाम लब्बैक या रसूल अल्लाह को देंगे तो आप लोग क्या करेंगे आवाम के लिए, क्योंकि रोटी तो इस कदर मुश्किल हो चुकी है। सबसे पहले दीन आए तो सब कुछ मिल जाएगा। दीन तख्त पर आएगा, गरीबों को आप आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी उस्मान भट्टी साहब का कहना है कि 8 तारीख को आप क्रेन पर मोहर लगाए। और भी हमारे साथ कुछ दोस्त खड़े हुए, हम उनसे भी पूछेंगे क्योंकि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हम बहुत से लोगों को वोट देते आ रहे हैं लेकिन इस्लामिक पार्टी कभी आगे नहीं आई। तो अब हम देख रहे हैं कि इस तरह पैशन देख रहे हैं लोगों में कि इस्लामिक पार्टी कब आगे आएगी, क्योंकि महंगाई तो इस कदर आसमानों को छू चुकी है कि गरीब आदमी का गुजर बसर करना मुश्किल है। तो हमारे साथ एक और दोस्त है जो भी बहुत ही लब्बैक के नारे बुलंद करते हैं, हम उनसे बात करेंगे वो क्या कहना चाहेंगे। सर आप क्या कहना चाहेंगे? मैं अपने भाइयों को रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, पाकिस्तान बनाया आपने देखा है लोगों के खानदानों ने अपने ऊपर मुसल्लत कर ली है बादशाहत कि मेरे बाद मेरा भाई, मेरे भाई के बाद मेरा बेटा। और हमारे मुल्क में तरह तरह की फ़िक्का वारियत की साजिशें की जा रही हैं और कहीं टैक्स वगैरह डालकर गरीबों के साथ जुल्म किया जा रहा है। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि हमारे आने वाली कौम का, नस्ल का मुस्तकबिल इन लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया। खुदारा मैं आप लोगों के आगे हाथ जोड़ के अपील करता हूँ, इरादे जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, तलातम खैर मौजों से वो घबराया नहीं करते। और अल्लाह अकबर के नारे जब गूंज उठे मैदानों में, सब दुश्मन डर कर भाग गए और कदम उखड़े शैतानों के। अगर हम लोग अपने सफ़ों में इत्तेहाद पैदा कर लें तो ये लोग कभी कामयाब नहीं हो सकते। आप एक मेरी मिसाल को सामने रख लें कि जो वो बेईमान इंसान है ना, बेईमान इंसान अपने काम को कैसे तकमील करता है जब हम लोग लालच में आ जाते हैं। हमने ये लालच नहीं करनी। कोई बंदा हमारा ज़मीन या वोट खरीदने के लिए आए तो हमें क्या करना चाहिए? हमें उनका सहारा लेना चाहिए जिनके सदक़े में अल्लाह करीम ने सातों ज़मीनें, सातों आसमान खलक किए हैं। हम दुनिया की हर चीज़ को ठुकरा सकते हैं, भूल सकते हैं, लेकिन नामे मोहम्मद जहाँ पर हमारे सर झुकते हैं, जिनके सदक़े में ये सब कुछ खलक हुआ है। खुदारा अब एक तंजीम पाकिस्तान के सच्चे जज्बे को लेकर खड़ी हुई है, उसका नाम तहरीक लब्बैक है। खुदा की कसम अब ये मौका नहीं है कि हम झूठे लोगों के धोखे खाएं। हमें चाहिए अपनी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करें और आपस में एक हो जाएं, क्यों मैं एक खुदा, एक रसूल और एक कुरान पर ईमान रखते हैं। तो जब तक आपस में इत्तेफाक पैदा नहीं पैदा करेंगे तो हम कामयाब नहीं हो सकते। जब तक हम इत्तेफाक पैदा नहीं करेंगे हम कामयाब नहीं हो सकते। हमारे साथ एक और दोस्त खड़े हुए, हम उनसे भी पूछेंगे कि वो क्या करेंगे। और मैं ये कहना चाहूँगा कि हमने धूप के दिन का साथ देना है और अन्यवाह देना है। कब्र पर किसी ने नहीं आना, ना PTI वालों ने आना, ना यूनिट वालों ने आना, ना पार्टी वालों ने आना। कब्र में आना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आना है। हमने किसी के बाप को भी नहीं वोट देना, हमने अपने आका और मौला की खातिर वोट देना है। दूल्हे लंगड़े को वोट नहीं देना। और कब्र पर हमारे आका और मौला नहीं आना, इस निस्बत पर कब्र पर हमारे आका और मौला नहीं आना है। हमने किसी को वोट नहीं देना, हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना खातमुन नबीयीन, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ। ला नबी आबादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। आपने खुद हमारे नबी ने फरमाया कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, आखिरी नबी हूँ। तो जब आपने फरमा दिया कि मैं आखिरी नबी हूँ तो फिर क्या हुआ? आप पे आकर नबूवत का दरवाजा बंद हो गया, आप पे आकर नबूवत खत्म हो गई। इसलिए हम कहते हैं ताजदारे खत्म नबूवत। ताजदार कौन होता है?
جس کے سر پہ تاج ہوتا ہے، اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پہ، سر مبارک پہ تاج کس چیز کا ہے؟ ختم نبوت کا تاج ہے۔ کس کا تاج ہے؟ ختم نبوت کا۔ اس لیے یہ جو ہم نعرہ لگاتے ہیں تاجدار ختم نبوت، یہ ہم اپنے نبی کا نعرہ لگاتے ہیں۔ اس لیے سارے بھائی ہاتھ اٹھا کے نعرہ لگائیں گے، تاجدار ختم نبوت۔ اپنے لیڈر کو راضی کرنے کے لیے، اسے مستقبل میں کوئی کام نکلوانے کے لیے اس کے نعرے لگا سکتے ہیں، تو کیا ہمارا لیڈر جو ہمارے آقا ہے، امام الانبیاء ہے، کیا ہم اس کے نعرے نہیں لگا سکتے؟ یار لالچ ہی صحیح، دنیا میں ہر انسان لالچ سے کام کرتا ہے۔ اگر ہم بھی نماز پڑھیں، کوئی نیک عمل کرے تو اس کے پیچھے لالچ کیا ہوتا ہے؟ بتائیں نا، ہوتا ہے نا لالچ کی جنت مل جائے گی، لالچ ہے نا؟ تو ہر کوئی لالچ کو کام کرتا ہے، تو ہمیں لالچ صرف یہ ہے کہ اللہ اس کا محبوب راضی ہو جائے، ایسی ہے نا؟ تو آئے میرے محترم بھائی اور بزرگوں، آپ میرے بزرگ انتہائی خوش نصیب ہیں، اور جو کام آپ اور آپ کے بچے یہ کر رہے ہیں، اس کا اجر ہم نے دیکھا نہیں ہے، جب ملے گا پھر سمجھ آئے گا۔ اس سے ریلیونٹ آپ ایک واقعہ سن لیں۔ ایک بزرگ گزرے ہیں، دانا بزرگ، حضرت بہلول، اللہ کے ولی تھے۔ آپ کہیں ریت کے اندر بیٹھ کے پاؤں رکھے، جس طرح بچے گھر بناتے ہیں نا پاؤں رکھ کے، اس طرح گھر بنا رہے تھے، اور چھوٹی چھوٹی دیواریں ہاتھ سے ایسے کر رہے تھے۔ وقت کا خلیفہ بادشاہ خلیفہ ہارون رشید پاس سے گزرے اور آ کر کہنے لگا کہ بابا جی یہ کیا کر رہے ہو، آپ کیا کس کام میں لگے؟ آپ نے فرمایا کہ بیٹا میں جنت میں گھر بنا رہا ہوں۔ وہ حیران کہ جناب ریت ہے، کون سا جنت میں آپ گھر بنا رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ لینا کیا تھا، نہیں رکھو سنبھال کے۔ کہہ کے اندر چلا گیا، اپنے محل میں داخل ہو گیا، پیچھے سے ان کی بیوی آ گئی، زبیدہ آ گئی، ملکہ آ گئی۔ ملکہ نے آ کے پوچھا بابا جی یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اس بابے نے کیا فرمایا کہ بیٹا یہ میں جنت میں گھر بنا رہا ہوں۔ اس ملکہ نے پوچھا بابا جی کیا یہ گھر آپ نے بیچنا ہے؟ بابا جی نے فرمایا جی ہاں میں نے بیچنا ہے۔ کتنے کا؟ اور جی میں آپ کو 500 دینار کا بیچ دوں گا۔ ملکہ نے کیا کہا؟ تو جو کریں گے ملکہ نے کہا اپنے خزانچی سے کہ بابا جی وہ 500 درہم دینار دو اور جنت میں ایک گھر خرید لو۔ اب رات کا وقت ہوا، خلیفہ ہارون رشید اپنے بستر پہ سو رہا ہے۔ جیسے ہی سویا آنکھ لگی تو جنت میں پہنچ گیا، خواب میں جنت دیکھ رہا ہے، اور جنت کے اندر جو محلات بنے، محل بنے ہوئے ہیں وہ دیکھ رہا ہے۔ ہر محل کے اوپر اس کے مالک کا نام لکھا ہوا ہے عربی میں۔ ایک محل ایسا تھا جس کے اوپر لکھا ہوا تھا قصر زبیدہ۔ کیا؟ قصر زبیدہ، زبیدہ کا محل۔ اب جب جلدی سے دیکھا جناب یہ میری بیگم کیا ہے، اندر ہونے کو فرشتوں پکڑ کے چورنی باہر ہو رہا۔ کیا کہا اس کو؟ جناب باہر نکلو۔ اور جی میری بیوی کا ہے۔ جناب ٹھیک ہے آپ کی بیوی کا ہے، لیکن جیسے ادھر سے محل سے باہر نکلے آنکھ کھل گئی۔ آنکھ کھلی تو فوراً بھاگے بغیر پروٹوکول کے واپس باہر آ گئے۔ بابا جی ابھی بھی وہیں پہ اسی کام میں لگے ہوئے۔ آگا کہنے لگا بابا جی جلدی ایک مجھے بھی جنت میں گھر دے دو، کتنے پیسے چاہیے؟ بابا جی نے فرمایا بیٹا جنت کے سودے بن ویکھیا ہوں دے۔
اور آپ نے جو کام کیا ہے نا دل خوش ہو گیا اور اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہے جس مقصد کے لیے ہم چل پڑے ہیں نا یہ اس سے آگے اور کوئی مقصد ہی نہیں ہے اور جس مقصد میں ہم چل رہے ہیں نا ناموس رسالت کے لیے انشاءاللہ ہم کھل کے پیرا دیں گے اگر کسی نے چلنا ہے چھپ کے نہ چلے سر عام چلے اگر وہ اپنے آقا کو راضی کرنے کے لیے فلیکسیں لگوا رہے ہیں نا تو ہمیں چاہیے اپنے آقا کے لیے ایسا کام کریں اور ایسا نعرہ بلند کرے لبیک یا رسول اللہ ان کو پتہ چلے کہ آقا کے غلام ایسے ہوتے ہیں اس نے بہت بڑا فیصلہ کیا اور سر عام کیا جو حضور کے غلام ہوتے ہیں وہ کسی سے نہیں ڈرتے وہ سر عام ہی فیصلے کرتے ہیں تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں انشاءاللہ ہم نے محنت کرنی ہے میرے لیے اور اپنے لیے نہیں کرنی ہم حضور کے دین کے لیے نکلے انشاءاللہ ہم مر جائیں گے لیکن یہ کام نہیں چھوڑیں گے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت غلام محمد بٹی صاحب اور پیر بخش صاحب مولا ان سب نے جن کا یہ جگہ کو استعمال کر کے میں حضور کے دین کی خدمت کی مولا ان کی قبروں میں اپنی رحمتوں کا نزول فرما یا پاک پروردگار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین عثمان بٹی صاحب اسد بٹی صاحب اور ان کے جو عزیز و قریب بیمار ہیں مولا ان کو شفا کلیہ عطا فرما یا پاک پروردگار ہم سب کو پاکستان تو کیا پوری دنیا میں نظام مصطفیٰ رائج کرنے کی توفیق عطا فرما یا ارحم الراحمین آج یہ جو ہمارے احباب یہاں تشریف فرما ہے ان کے دلوں میں جو بھی نیک مرادیں ہیں سب کی نیک مرادیں پوری فرما سب کی پریشانی دور فرما مولا ان کے عزت میں مال میں جان میں ہر چیز میں خوب برکتیں عطا فرما یا پاک پروردگار ان کے پراپرٹیز میں ان کے مال جان میں ہر چیز میں مولا برکت عطا فرما یا پاک پروردگار ان کو حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما مولا ان کو شریروں کے شر سے محفوظ فرما یا پاک پروردگار ہم سب کو مولا یہاں پہ جتنے احباب یہاں پہ حاضر کے والدین بہن بھائی عزیز و قریب جو بھی اس دنیا فانی سے پردہ کر چکے ہیں سب کی کامل بخشش فرما رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا